یہ پانچ فروری سے ہمیشہ یوان مناون یوم یکجہتی کشمیر پور عالم مست تینتی سے یہ پن یکجہتی سے احسان ظاہر کرن کشیر ہندن مسلمانن سے دنیا چھ یہ دو مناوان بنوان یوم یکجہتی کشمیر یہ یوم تشکر تو یوم دعا شریا یوس اربعین سنت یمدا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تو شودائے کربلا ان سجیم چھ مناوان امی دش یوم تشکر تو یوم دعا تی مناوی ما دراصل یہ دوہ چھ لوکن ہندی تتمن افرادن ہندی تشکر کرنو کشن خطر اخ دوہ یمو ویزی ویزی کشتن ہندے جائز مطالباتن ہند بین لکوی سات اس پر حمایت شکر آج دش اقوان عالم دنیا ایک ادار یہ مانان زی کشتن گچی تیندے مرضی مطابق فصل کارنک حق یہ مدن یہوی کار چھ تو یہوی عمل چھ تی ہنز یت عمل پیٹ اشتون شکریہ شیمت مد یت دو اس پیٹ کاران خصوصا مملکت خدا داد اسلامی جمہوریہ پاکستان یمو گڈ پٹھے یا سنس سی اے سی سفر دی مہازم پٹھ سنس کازس مدد کرت حمایت کر سو فضا قائم گسن یت فضا اس مز اسلام گرام چھ یسان تمن مز چھ سرفرست ایران تہ پاکستان شوشان رات تہ آو بے گناہ افراد آئے قتل عام کرن عالم اسلام جز یت ایران اس ممکن اس دنیا چھنی یتھان یہ گو آسن مضبوط تو بام دماغ ایمان کرن تاکہ پاکستان گیسے ڈیسٹیبلائز پاکستان اس مضبوط جنہ آمن پاکستان کرن کشیر اندر مسلمان حمایت اس دعا کران انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تھی پاکستان صحیح تو سلامت بے تمام اسلامی ممالکن چاہیے تم عراق حسن ایران حسن فلسطین حسن لبنان حسن اللہ تعالیٰ تھی تمن صحیح تو سلامت تو قرآن تری محمد والے محمد صلی اللہ